जो FSI साथ मेरी दरख्वास्त है कि वो खड़े हो जाए, उनके साथ जो साथी है ज़हीर मक्की साहब, उनसे गुजारिश है। तो बाकी तमाम जो मेहमान हैं वो भी इस तकरीब को जो है जरूर पूरा करने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस परचम कुशाई के मौके पे मैं आप लोगों के सामने एक आज बड़ी अजीम हस्ती हमारे दरमियान मौजूद है और मैंने खुसूसी दावत पे उनको आज यहाँ मौजूद किया है, जिन्होंने सऊदी अरब में अभी कुछ दिन पहले जब ये हज के मामलात चल रहे थे और फरीज़े हज की अदायगी के लिए हमारा पूरा पाकिस्तान से बहुत बड़ा यानी 14-15 लाख गालिबन जो है ना हजारी कराम वहाँ हज के लिए जाते हैं। तो इस मौके पर पाकिस्तानी परचम की बेहरमती की गई, पाकिस्तानी परचम को पसों से उतार कर जमीन पे डालकर वहाँ के सऊदी सिक्योरिटी एहलकारों ने उसको पांव तले रौंदा। उस वक्त एक शख्स था वाहिद जो जिसका ताल्लुक हमारे सिंध से था, जो हमारे इसी कराची में रहता है माशाअल्लाह। ये बड़े एजाज की बात है, मैं आपको बता रहा हूँ। और आज हम इस परचम कुशाई की जो तकलीफ है उस हस्ती के हाथों से इंशाअल्लाह इसका आगाज कर पाएंगे। ये जो मौका है इस वक्त आज यानी यौम आज़ादी का मौका है, जश्न आज़ादी हम सब मना रहे हैं पूरा पाकिस्तान में। आज यानी कल का जो दिन है, आज तो इब्तिदाई तकरीबात तो नहीं है, शुरुआत हो चुकी है, लेकिन कल बाकायदा जोशो जज्बे से जश्न आज़ादी मनाया जाएगा। इस फर्ज ने माशाल्लाह इस परचम की हुर्मत को, इसके तकद्दुस को, इसकी अज़मत को वहाँ पर माशाल्लाह उन सऊदी सिक्योरिटी एहलकारों से बाकायदा ये फर्ज लड़ा, उनसे एहतजाज कोर्ट करवाया, उनसे लड़ा और लड़ने के बाद बाकायदा माशाल्लाह इस परचम को दोबारा उन सिक्योरिटी एहलकारों ने, अच्छा यहाँ पाकिस्तान के किसी मीडिया ने इस खबर को लगाने की जरूरत नहीं की, सऊदिया से ताल्लुकात खराब ना हो जाए, हमारी कोई इमदाद तो रुक जाए। खुदा के लिए यार भिखारियों बस करो यार, बस करो, बस कर दो। अपनी कौम और अपनी जो हमारी मिल्लत है इसके सर जो ऊंचा हुआ करता था उसको उसी तरह रहने दो यार। हमारे इस परचम की बुलंदी 57 इस्लामी मुल्कों की इमामत किया करती थी, उसको उस जगह पे बहाल कर दो खुदा के लिए यार। आज एक इस्लामी मुल्क के अंदर और वो भी फरीज़े हज की अदायगी के मौके पर हमारे परचम की बेहरमती की गई, लेकिन इस अजीम हस्ती ने माशाल्लाह वहाँ हमारे इस परचम की सरबुलंदी के लिए माशाल्लाह अपना तन मन धन सब लगा दिया है और इंतहाई रिस्क दिया। मैं कहता हूँ इन्होंने हमें खबर दे दी, हमने अपने टूटे फूटे मीडिया पे, हमारा टूटा फूटा मीडिया है, कोई हमारे पास जदीद जियो नहीं है, PRY नहीं है, कोई चैंपियन मीडिया नहीं है हमारे पास, लेकिन मैं लानत भेजता हूँ इन सारे मीडिया एहलकारों पर, इनके मालिकान पर जो 2-2 टके के बिजनेस की खातिर इस किस्म के इशूज को पीछे धकेल देते हैं, गुमनाम कर देते हैं। ये बेगैरती की नींद सोए हुए हैं, बेहिसी की नींद सोए हुए हैं, ये गुलाम दर गुलाम है, ये आजाद नहीं हुए आज तक। पहले ये उन अंग्रेजों के गुलाम थे, आज ये उनके गुलामों के गुलाम है। ये कभी अपने परचम की हुर्मत को ही नहीं समझे तो ये उसके तकद्दुस की बहाली के लिए क्या करेंगे, उसकी अजमत के लिए क्या करेंगे। लेकिन माशाल्लाह मेरे, देखिए मैं बीमार हूँ, तबीयत मेरी सही नहीं है, मैं इस चीज़ की वजह से थोड़ा सा अवॉइड कर रहा था और आज मैंने कहा था कि मैं इस नहीं करूँगा आज यहाँ पे कोई भी स्पीच वगैरह, लेकिन जब वो शख्स मेरे सामने आया तो खुदा हम उसकी अज़मत को सलाम पेश करते हैं हम सब, और हर फर्द के अंदर ये जज्बा होना चाहिए। मैं इसलिए आप सबसे ये बात कर रहा हूँ आज, यही जज्बा, यही कैफियत, यही जुनून, अपने परचम से मोहब्बत का जुनून, अपने वतन से, ये जो वतन हमने लाखों कुर्बानियों के बाद हासिल किया था, इसकी खिदमत का और इसमें मेहनत करके इसको तरक्की देने का जुनून, इसका जज्बा हर फर्द के सीनों में मौजूद होना चाहिए। यही कैफियत हमारे अंदर होनी चाहिए। अगर हम इस मुल्क में रहते हैं, इसमें खाते हैं, इसमें पीते हैं, यहाँ हम बसते हैं, तो हमारा सबका ये फर्ज है कि हम अपने इस मुल्क की एक इसकी अजमत को और इसकी जितनी भी हुर्मत है हमारे इस मुल्क की, इसके परचम की, जो हमारे यानी माशाल्लाह मुक़द्दस सिस्टम है, हमारे इदारे हैं, हमारी शख्सियात हैं,
ہمیں ان کو بحال کرنا ہے، ہمیں اپنی جگہوں کو بحال کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب ہم پرچم کشائی کرنے جا رہے ہیں، میں نام لینے جا رہا ہوں اس عظیم ہستی کا، رسول بخش لغاری۔ یہ عظیم ہستی ہمارے درمیان موجود ہے، آئے ادھر میرے پاس۔ اتنی عظمت کو سلام، اور ہر فرد ہم سب کھڑے سلوک کریں ان کو آج اس موقع پر۔ اس فرد نے اس پرچم کی بے حرمتی کو جس نے اس کے تقدس کو وہاں پہ ماشاءاللہ پامال ہونے سے بچایا، اس پرچم کو دوبارہ آویزہ کروایا گیا ان بسوں کے اوپر، بسوں سے نوچے گئے تھے وہ پرچم، باقی تمام بسوں پہ ترکی کی اور سودان کی اور افریقی ممالک تک کی ساری بسوں کے اوپر جو ہے وہ پرچم لگائے گئے تھے۔ اللہ کا کرم ہے کہ ہم نے وہ حق ادا کرنے کی کوشش کی، اپنے میڈیا پہ ہم نے اس خبر کو اجاگر کیا، وہ خبر ہم نے سجائی، ہم نے اس خبر کو مستقل سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ کیا، اور یہ اللہ رب العزت نے ہم سے کام لیا، ہم نے کوئی احسان نہیں کیا۔ ہم اپنے ملک میں رہتے، ہم اس سے جنون، ایسی جنون کی حد تک محبت کرتے کہ یہ ہمارے جو جرنیل اور فوجی یہ جو بھی کرتے ہیں، جو بھی معاملات ہیں وہ وردی کے لیے اور جو بھی کر رہے ہیں، لیکن ہم بغیر وردی کے اللہ کا شکر ہے ان سے 10 قدم آگے بڑھ کے اپنے سروں کے موقع دیں انشاءاللہ۔ تو سب کو دعوت دی ہے بذریعہ سوشل میڈیا بخدا، ایک ہفتے سے میں سب کو دعوت دے رہا ہوں، سب کو باقاعدہ بلا رہا ہوں، سب کو انوائٹ کر رہا ہوں، لیکن مجھے پتا ہے، ہمیں بھی معلوم ہے کہ ہم جو کام کرنے نکلے ہیں تو کتنے لوگ اس میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، کتنے شانے سے شانہ ملاتے ہیں، اور کتنے لوگ جو ہے نا اس میں پیچھے خاموشی سے ہٹ جاتے ہیں کہ فلاں ناراض نہ ہو جائے اور فلاں ناراض نہ ہو جائے۔ خیر، ہمیں ناراضگی اور ناراضگی سے کوئی مطلب نہیں ہے، ہمیں اپنے اس ملک کی خدمت کرنی ہے انشاءاللہ، اور شعبہ صحافت جس کو ہم نے آن کیا ہے شروع سے 90 یعنی آج ماشاءاللہ 28 ایئرز ہو چکے ہیں، 28 سال ماشاءاللہ ہمیں اپنے اس ادارے کو لے کے چل رہے ہیں ہم، اور 28 سال سے ماشاءاللہ ابھی یہ سٹی پریس کلب 6 سال سے ماشاءاللہ قائم ہے، اور 6 سال سے یہاں تمام خدمات سر انجام دے رہے ہیں آپ کے اپنے علاقے میں۔ زوردار تالیاں بجائے گا ایک بار پھر جناب اسد سعید خان کے لیے، وہ آپ سے چند لفظوں میں جو ہے آپ کی محبت کے لیے آج ملک کے حوالے سے جو ہے وہ ذرا سا جو ہے اگر یہاں بھی کر لیں گے آپ تو اور زیادہ اچھا ہو جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دراصل جشن آزادی بہت آسان سا لفظ ہے یہ ہمارے لیے کہ جشن آزادی منا رہے ہیں ہم سب، لیکن کبھی بخدا صرف چند لمحوں کے لیے سوچا کریں اس آزادی کی قدر و قیمت کیا ہے، یہ آزادی کی جو نعمت ہے یہ ہمیں کیسے حاصل ہوئی، اس وقت کے اس ماحول کو، اس وقت کے حالات کو، اس وقت کی اس کیفیت کو، اور اس وقت کی زندگی کے ان لمحات کو صرف چند پل کے لیے اگر آپ نے محسوس کر لیا اس یوم آزادی کے دن کہ آخر یہ آزادی ہمیں ملی کیسے اور ہم آزاد ہوئے کیسے، اور اس دنیا کے گلوب کے اوپر، نقشے کے اوپر جو یہ پاکستانی پرچم لہرایا گیا، بنایا گیا اور پھر لہرایا گیا، اس پاکستان کا قیام عمل میں لایا گیا، تو آخر اس وقت کیا جدوجہد ہوگی، کیا ماحول ہوگا، کیا صورتحال ہوگی، کس ترتیب سے اور کس طریقے سے اس وقت یہاں سے جب انگریز جو بہادر اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، اس وقت ہمارے لوگ اس کو مخاطب کرتے تھے انگریز بہادر، جب وہ انگریز بہادر یہاں سے فرار ہو رہا تھا تو اس سے فرار ہوتے ہوئے ہمیں یعنی اس وقت چلیں غلطیاں ہمیشہ ہوئی ہیں زندگی میں، اس وقت بھی کچھ غلطی ہوئی کیونکہ تحریک جو ہماری تھی وہ اصل میں پورے ہندوستان کو پاکستان بنانے کے لیے تھی، پورے ہندوستان پہ پاکستان کا قیام عمل میں اصل میں جو ہے نا آنا تھا، اور پورے ہندوستان پہ یہ سب جلالی پرچم لہرانا تھا، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں اور نعرہ تکبیر کی گونج پورے ہندوستان کی گلی گلی میں سنائی دینی تھی۔
क्योंकि कुर्बानियां थी हमारी। हिंदू जो वहां दूसरा तबका था जिसको हिंदुस्तान दिया गया, आप यकीन करें उनकी कुर्बानियां कभी उनसे बोले अपनी तारीख दिखाओ, तारीख उठाओ, अपनी तारीख पेश करो अपनी, वो अपनी तारीख दिखाने के काबिल भी नहीं है, पेश करने के काबिल भी नहीं है। उनकी तारीख में आपको न सर सैयद अहमद खान मिलेंगे, न मौलाना मोहम्मद अली जौहर मिलेंगे, न मौलाना शौकत अली मिलेंगे, न उनकी तारीख में अल्लामा इकबाल जैसी हस्ती मिलेगी, न उनकी तारीख के अंदर लियाकत अली खान जैसे अजीम लीडर मिलेंगे। हिंदुस्तान की तारीख में क्योंकि कुर्बानियां ही हमने दी थी, तहरीक ही हमने चलाई थी, और ये तहरीक पाकिस्तान दरअसल पहले शुरू में तहरीक खिलाफत थी ये, और इस तहरीक खिलाफत के दौर में इस जदोजहद में मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली ने 32 साल, आज हमारे यहाँ बहुत सारे सियासी लीडरान हैं और जो सियासी असीर, कोई 12 साल मेरे ख्याल सबसे ज्यादा जो टाइम दिया है वो जरदारी साहब ने दिया है पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर। इसके अलावा मेरे ख्याल कोई इससे ज्यादा जेलों की सलाखों के पीछे नहीं रहा। तो इस पाकिस्तान बनाने की खातिर, इसको आजादी दिलाने की खातिर मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली ने 32 साल जेलों की सोबतें काटी, और अंग्रेज बहादुर ने क्या क्या जुल्म किए होंगे उनके ऊपर, और उनके साथ हिंदुओं ने उनका हाथ बटाया होगा, सहूलतकारी की होगी। आप तसव्वुर करें जरा उन लम्हों को, उन हालात को, तारीख के उस लम्हात को, उन पलों को, चंद पलों के लिए सोचा करें कभी यार कि आखिर किन कुर्बानियों के नतीजे में आज हम इसे एक आज़ाद वतन के अंदर हम सब बैठे हुए हैं और आज़ादी का सांस, आज़ादी की यानी फजा में सांस ले रहे हैं। आज का ये जो लम्हा है, आज का ये जो मौका है, और मैं हर साल कोशिश करता हूँ, हर साल मेरी ये कोशिश होती है कि इस दिन को हम अपनी सताहत के मुताबिक, अपनी हैसियत के मुताबिक इसको खूब से खूबतर तरीके से मनाने की कोशिश करें। ये सिटी प्रेस क्लब की रिवायत है माशाल्लाह कि ये इस पाकिस्तान की आज़ादी को आप मेरे ख्याल सब बहुत अच्छी तरह समझते हैं कि हमारे यहाँ जश्न आज़ादी 2 दफ़ा मनाया जाता है, एक आज मनाया जा रहा है माशाल्लाह, और एक 27 रमजान मुबारक को भी हम जश्न आज़ादी मनाते हैं। इसी जगह, इसी मुकाम पर, इसी तकरीब का बिल्कुल एहतमाम होता है, इसी तरीके से परचम लहराए जाते हैं, परचम कुशाई होती है। हम बल्कि हर साल सत्ते पाकिस्तान की अदायगी भी करते हैं। इस दफ़ा मेरी तबीयत की नासाजी और कुछ जो मामलात थे बहुत जल्दी में मैनेज किए गए, जिसकी वजह से हम सत्ते पाकिस्तान इंशाअल्लाह 27 रमजान को भरपूर तरीके से इस दफ़ा यहाँ मनाएंगे, और हम परिंदों को बाकायदा आज़ाद करके सत्ते पाकिस्तान मनाते हैं, इस मुल्क का सत्ता अदा करते हैं, उन हस्तियों का लाखों कुर्बानियों की याद को दोबारा ताज़ा करने की कोशिश करते हैं, और अपने मुल्क के पाकिस्तान की इस परचम की हुर्मत को, इसको सलाम पेश करते हुए उस दिन भी हम इसको इसी तरह से यहाँ पर परचम कुशाई करते हैं। बल्कि हम हर साल 27 रमजान को अपनी हुकूमत वक्त से भी ये कहते हैं, और इस मुल्क के उन चैंपियनों से भी ये कहते हैं जो सिर्फ समझते हैं कि मुहिब वतन सिर्फ वो है, जो सिर्फ ये कहते हैं कि मुहिब वतनी हम पे खत्म हो गई है। ऐसा नहीं है, मुहिब वतन पूरा पाकिस्तान है, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, पाकिस्तान का हर बुजुर्ग, हर माँ और हर बहन, हर भाई, हर नौजवान, ये सब पाकिस्तान पे अपनी जान फिदा करने के लिए कुर्बान है। 24 घंटे। आप लोगों में जोश नहीं है, आप लोग के अंदर जज्बा में नजर नहीं आ रहा। नारे लगाएं। जब भी हम इस किस्म की जज्बाती कैफियत की बात करते हैं तो आपके अंदर जज्बाती कैफियत नजर आनी चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं एक बीमार आदमी नारे लगा रहा हूँ, आप लोगों को क्या हुआ है ये बताएं। पाकिस्तान ये होना चाहिए ना। जिंदाबाद जिंदाबाद। हिंदुस्तान की सरहदों तक ये आवाज जानी चाहिए। ये पाकिस्तान! हवा चल रही है, ये उधर ही की जा रही है। ये जो हमारा परचम लहरा रहा है, देखिए खुदा की तरफ से
یہ ہوا بھی ہندوستان کی طرف جا رہی ہے اس وقت، اور یہ ہوا ہماری ان صداؤں کو، ہماری اس کیفیت کو، ہمارے اس جذبے کو، ہمارے اس جنون کو اس ہندوستان کی گلیوں تک پہنچا رہی ہے ماشاءاللہ۔ تو مودی سرکار، چھوٹا منہ بڑی بات، لیکن وہ بھی انسان ہے، اس روئے زمین پر اسی طرح آیا ہے جس طرح میں اور آپ آئے ہیں۔ وہ کوئی اعلیٰ مخلوق نہیں ہے، لیکن وہ بکواس کرتا رہتا ہے الٹی سیدھی۔ ہمارے مسلمانوں پہ ظلم کی اس نے پہاڑ توڑے ہوئے ہیں کشمیر کے اندر اور ہندوستان کے گلی کوچوں کے اندر۔ اس میں کہیں نہ کہیں ہمارے لیڈروں کی نادانیاں ہیں، غلطیاں ہیں، ہمارے حکمرانوں کی نادانیاں ہیں، ہمارے حکمرانوں کی غلطیاں ہیں۔ ہم ان کی ذاتی غلطیوں کی سزا کاٹ رہے ہیں آج۔ اگر ہمارے لیڈر سچے ہو جائیں انشاءاللہ، ہماری لیڈرشپ سچی ہو جائے، اس ملک سے مخلص ہو جائے، اس پاکستان کی دھرتی سے، اس زمین سے مخلص ہو جائے، تو ہندوستان کی مجال ہے کہ وہ ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی بھی کوشش کرے، دیکھنے کی بھی جرات کرے۔ وہ ہمیں تو بہت دور کی بات، وہاں بھی جو رہنے والے بسنے والے مسلمان ہیں کروڑوں، وہ ان کی طرف بھی دیکھتے ہوئے 50 دفعہ تھر تھر کانپے گا انشاءاللہ تعالیٰ، 50 دفعہ سوچے گا وہ کشمیر کی گلیوں میں جس طرح اس نے کرفیو کی صورتحال پیش کی ہوئی ہے، جس طرح پورے کشمیر کو جیل خانہ بنایا ہوا ہے۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے، یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ اب لیڈرشپ کا فقدان ہوتا چلا جا رہا ہے، آپ بھی دیکھ رہے ہیں۔ اب ہمارے ملک کے اندر ہر فرد یہ دیکھ رہا ہے باقاعدہ اور انتظار کر رہا ہے جیسے کہ شاید کوئی آئے گا نجات دہندہ جو اس ملک کی غربت کو ختم کرے گا، اس ملک میں خوشحالی لائے گا، اس ملک کو دوبارہ وہی مقام دلائے گا جس مقام کے لیے یہ ملک بنایا گیا تھا۔ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمے کو، اس پورے ملک کے اس پرچم کو انشاءاللہ پوری دنیا کے گلوب کے اوپر پوری دنیا میں چھانے کی کوشش، اس کو انشاءاللہ پوری دنیا میں آگے بڑھانے کی کوشش کرے گا اور 57 اسلامی ملکوں کی امامت کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ آج ہم ترکی کی مثال دیتے ہیں، ہم آذربائیجان کی مثال دیتے ہیں، ہم سعودی عرب کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ خدا کی قسم میرا یہ ملک مالا مال ہے تمام خزانوں سے، خدا کے لیے قدر کرو اس کی، اپنے ان خزانوں کی قدر کرو۔ 27 رمضان المبارک کی جو پیدائش کا دن ہے اس دن کی قدر کرو یار، اس ملک کی قدر کرو۔ اس ملک میں سب کچھ موجود ہے۔ سعودی عرب ایک ریگستانی ملک، آج ہم ٹھیک مانتے ہیں اس سے یار، لعنت کا مقام ہے ہمارے لیے۔ ہم خود کفیل ہو سکتے ہیں، ہم خود کار قوم ہیں، ہم خود مختاری سے زندگی گزار سکتے ہیں انشاءاللہ۔ جس دن ہمیں اور ہمارے کوئی اچھا سچا لیڈر آ گیا اور اس نے قوم کا دوبارہ سر بلند اس طریقے سے فخر سے بلند کر دیا اور اپنے اس پرچم کی عظمت کو اسی طریقے سے پوری دنیا کے سامنے متعارف کروایا، تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ رسول بخش لغاری جیسے میرے بھائیوں کو اس قسم کی پریشانیوں میں، اس قسم کی وہاں پر جا کر قربانیاں دینے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ وہ ہمارا پرچم دیکھ کے ہماری قدر کریں گے انشاءاللہ، ہمارا پرچم دیکھیں گے وہ اس کو خود سلوک کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہمارے پرچم کی حرمت یہی ہے، ہمارے پرچم کی عظمت یہی ہے، ہمارے پرچم کی قدر و قیمت یہی ہے، ہمارے پرچم کی عزت یہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ دنیا کے تمام ملکوں کے اوپر پاکستان واحد ملک ہے، اللہ کا کرم ہے کہ جو 27 رمضان المبارک کے دن جو پیدا ہوا، اس کی پیدائش کا دن ہے یہ ماشاءاللہ۔ دنیا کا کوئی ملک 27 رمضان کو مارج وجود میں نہیں آیا۔ یہ ہمارے لیے انتہائی قیمتی تحفہ ہے، ہمیں اس کی قدر و قیمت کرنی ہے۔ آج اس دن بیٹھ کے ہمیں سب کو یہ عہد کرنا ہے، یہ عہد و پیمان باندھنے ہیں کہ ہمیں مل کر خاص طور پہ شعبہ صحافت کے اس پلیٹ فارم سے ہمیں اپنے اس قلم جو ہے ہمارے ہاتھوں میں، جو ہماری تلوار ہے، یہ قلم، یہ جو ہمارے کیمرے ہیں یہ ہمارے ہتھیار ہیں، یہ جو ہمارے اخبارات ہیں یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے، یہ جو ہمارے قلم ہیں یہ ہمارے مراکز ہیں۔ ہمیں انشاءاللہ ان کو مضبوط کرنا ہے اور اس شعبہ صحافت سے
ہم انشاءاللہ اپنے پاکستان کو ضرور وہ مقام دلائیں گے، ہم سب مل کے انشاءاللہ۔ دیکھیں شعبہ سیاست صرف غلطی اگر کرتا ہے، صرف شعبہ سیاست اگر غلطی کرتا ہے تو ہمارے تمام شعبہ جات اس کو بھگتتے ہیں، اس کی قدر اس کی قیمت ادا کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے شعبہ صحافت کو مضبوط کرنا ہے، اور شعبہ سیاست کے اندر بھی ہمیں لوگوں کی ذہن سازی کرنی ہے، ان کی تعمیری تربیت کرنی ہے۔ ماشاءاللہ نوجوان دیکھیں قیادت سامنے آ رہی ہے، اس طرح ہر طرف نوجوان قیادت سامنے آ رہی ہے، اور میں التجا کروں گا ان سے، درخواست کروں گا ان سے کہ اس نوجوان قیادت سے کہ خدا را اب تم اپنے اندر ایک عزم مصمم پیدا کر کے اب ماشاءاللہ جو نئی قیادت آنے جا رہی ہے اس ملک کی حکمرانی کے لیے، میں ان سب سے التجا کروں گا آج اس عظیم دن کے موقع پر کہ خدا را اس ملک کی قدر و قیمت کو سمجھو، اس ملک کی آزادی کی قیمت کو سمجھو، اس ملک کو وہی مقام دلانے کے لیے اپنی تن من دھن اور اپنی جان قربان کر دو، اس ملک کو اسی جگہ کھڑا کر دو جس جگہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ نے اس کی بنیاد رکھی تھی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ Ready Fan Club! Ready Fan Club! Asad Saeed Khan! Asad Saeed Khan!